بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ما نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمداً عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلاً من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور احسان انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا خاتم النبیین حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج الحمدللہ تعالی سورہ البقرہ کی آیت 198 آیت نمبر 198 جو ہے اس کی تفسیر پاک عرض کرنے کی سعادت جو ہے وہ انشاءاللہ حاصل کی جائے گی. ان مبارک آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے حج کے احکام جو ہیں اور آداب جو ہیں ان کا تذکرہ فرمایا ہے. اس آیت پاک میں بھی مزید کچھ احکام اور آداب جو ہیں ان کا ذکر موجود ہے. فرمایا لیس علیکم جناح اور تم پر اس معاملے میں کوئی حرج نہیں ہے، تم پر اس بات میں کوئی گناہ نہیں ہے،
تبتغوا فضلا من ربکم، کہ تم حج کے دوران اپنے رب کا فضل یعنی رزق اور روزی تلاش کرنے میں تم پر کوئی حرج نہیں. حج کے دوران اور میں تم پر کوئی حرج نہیں ہے، تمہارے لیے کوئی گناہ نہیں ہے. آن تب تبتغوا فضلا من ربکم، کہ تم دوران حج بھی اپنے رب کا فضل جو ہے اس کو تلاش کر سکو. سو اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک نے آیت پاک اس حصہ میں مسلمانوں کو دوران حج جو ہے وہ تجارت اور بزنس کی اجازت جو ہے وہ عطا کر، تجارت کی اور بزنس کی اجازت جو ہے وہ عطا کر، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عظیم جو ہے وہ ایک رعایت اور نرمی ہے عالم اسلام کے لیے اور مسلمان کے لیے، اور اس حکم کے اندر بے شمار حکمتیں جو ہیں وہ موجود ہیں پائی جاتی ہیں. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس ایک شخص حاضر ہوا، اور آ کے عرض کرتا ہے کہ ہم محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں، اور ایک روایت میں اس نے عرض کیا کہ حضور ہم حج کے موقع پر اپنے اونٹ جو ہے وہ ہم کرائے پر دیتے ہیں، تو کیا ہمارا بھی حج ہو جاتا ہے یا حج نہیں ہوتا؟ یہ سوال آئے اس نے صحابی رسول، اور یہ فقیہ صحابی ہے، حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہ میں آ کے یہ سوال. آپ نے اس کو ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا کہ کیا تم لوگ بیت اللہ کا طواف کرتے ہو؟ کیا تم لوگ جب وقت آتا ہے تو اپنے سر سے بال اترواتے ہو؟ اس نے عرض کیا جی ہاں. مراد اس کے سوال کی یہ ہے کہ جب حج کے ایام آتے ہیں تو ہمارا روزگار جو ہے وہ بھی حج کے ساتھ وابستہ ہے، ہم اپنا روزگار کا سلسلہ جو ہے وہ بھی چلاتے رہتے ہیں، یعنی حاجیوں کو مکہ مکرمہ سے لیا تو عرفات لے گئے، عرفات سے لیا تو مزدلفہ لے گئے، مزدلفہ سے لیا تو منا آگے لے گئے، وہاں سے لیا تو مکہ مکرمہ لے آئے، ساتھ ہم اپنے اونٹوں کا کرایہ جو وہ بھی ان سے وصول کرتے ہیں، ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کو سہولیات دیتے ہیں، ساتھ ہم نے خود بھی احرام باندھا ہوتا ہے. تو پوچھنا یہ ہے کہ کیا ہمیں بھی حج کا اجر و ثواب ملتا ہے اور ہمیں بھی ہمارا بھی حج قبول ہو جاتا ہے یا نہیں ہوتا؟ یہ سوال. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ نے اس کو ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا یہ سوال آج جو تم مجھ پہ کر رہے ہو، ایک بندے نے یہی سوال آقا دو جہاں کی بارگاہ میں بھی عرض کیا تھا، مزدور آدمی تھا، محنت کرنے والا تھا، حج کے ایام اس کا روزگار حج کے ساتھ وابستہ تھا، تو اس نے یہی سوال آ کے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا. جب اس نے سوال عرض کیا کہ حضور میں محنت مزدوری کرنے والا آدمی ہوں، تو کیا حج کے دنوں میں میرا حج بھی ساتھ ہو جائے گا اور میری محنت مزدوری بھی تجارت بھی ہو سکے گی؟ کیا یہ دونوں چیزیں کمبائن ہو سکتی ہیں؟ کیا یہ دونوں پاسبل ہیں؟ کیا یہ دونوں ممکنات میں سے؟ آپ نے فرمایا کہ حضور کی بارگاہ میں جب اس نے سوال عرض کیا تو حضور اس کا سوال سن کر تو خاموش ہو گئے، حضور نے اس کو کوئی جواب ارشاد فرمایا نہیں. کہتے اس نے پھر دوبارہ حضور کی بارگاہ میں سوال عرض کیا، حضور پھر اس کا سوال سن کر خاموش ہو گئے، حتیٰ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سیدنا جبریل امین علیہ السلام کو بھیجا اور وہ یہ آیات لے کر حضور پر نازل ہوئے.
اللہ. اور اللہ کریم نے فرمایا حبیب اپنی امت کو یہ بتلاد ارشاد فرما دو لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم کہ تمہارے لیے دوران حج اپنے رب کا فضل یعنی روزی تلاش کرنے میں کوئی حرج اور کوئی گناہ نہیں ہے. کوئی حرج اور کوئی گناہ نہیں ہے. چونکہ ابتدائے اسلام میں نہیں, اسلام سے پہلے جو لوگ اہل مکہ حج وغیرہ کرتے تھے اس علاقے کے عرب لوگ, تو اس مقام پر بڑے بڑے میلے جو ہیں وہ حج کے دنوں میں لگتے تھے, بڑی بڑی مارکیٹیں لگتی تھیں, اور وہ بڑے بڑے میلے جن کو ظلم مجاز اور عکاز اور اس طرح ان کے دو تین بڑے میلے لگتے تھے مختلف جگہوں میں حج کے دن, چونکہ پورا عرب حج کے لیے آیا کرتا تھا. اب جب لوگ مسلمان ہوئے انہوں نے اسلام جو ہے وہ قبول کیا تو اخلاص سے نیت کی بنا پر ان کے دلوں میں یہ خیال آیا کہ ممکن ہے کہ اب حج اور تجارت دونوں اکٹھے نہ ہو سکتے ہوں, اور اس کو محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا شاید اس طرح مل سکتی ہو کہ بندہ اس دوران کوئی تجارت اور کوئی بزنس اور کوئی ڈیل جو ہے وہ کاروباری نہ کرے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے عالم اسلام کے لیے آسانی رکھی اور ارشاد فرمایا کہ دوران حج بھی اگر تم جو ہے وہ تجارت کرنا چاہو بزنس کرنا چاہو تو تمہارے لیے اس معاملے میں لیس علیکم جناح, وہ تمہارے لیے کوئی گناہ کا باعث تمہارے لیے کسی قسم کے گناہ کا باعث نہیں. ایک اس میں خاص نقطہ ہے لفظ فضلن کے اندر. فضلن کا مطلب ہوتا ہے یوں سمجھ لیجیے اضافی چیز. فضلن کا یہ کیا مفہوم ہے؟ اضافی چیز, ایکسٹرا چیز, اسی لیے اس کو فضل کہتے ہیں. اسی لیے اس کو فضل کہتے ہیں کہ وہ اس کے بہو سے کہہ لیجئے یا اس کی ضرورت سے زائد ہوتا ہے, اس کی ضرورت سے زائد ہوتا ہے, اس کی اس کو فضل کہتے ہیں, اس کو کرم کہتے ہیں. یہ جو نا فضلن کا لفظ آیت کریمہ میں اس مقام پر, اس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تم حج کرنے لگو, حج کا ارادہ کر لو, احرام باندھ لو, تو یہ چیز ذہن میں رکھنا کہ ہم تمہیں تجارت کی بزنس کی اجازت تو دیے دیتے ہیں, اس کے اندر ہزار ہا حکمتیں ہیں, ہزار ہا لوگوں کا روزگار جو ہے اس کے ساتھ وابستہ ہے. فرمایا یہ ہم تمہیں اجازت تو دیے دیتے ہیں, مگر یہ سمجھ لینا کہ تمہاری فرسٹ چوائس, تمہاری پہلی ترجیح جو ہے وہ روزی اور روزگار اس موقع پر نہ بن جائے. فضلا اس کو ایکسٹرا رکھنا چاہیے. تمہارا خلوص نیت اس بات کا تقاضا کرے کہ تم ارادہ تو حج کا کرو, مگر اس کے ساتھ اگر تمہیں تجارت کا موقع بھی مل جائے تو وہ کر لینا تمہارے لیے کسی گناہ کا باعث نہیں ہو سکتا. تمہاری نیت کا اخلاص حج کے لیے رہنا چاہیے. تمہاری نیت کس کے لیے ہونی چاہیے؟ وہ حج کے لیے ہونی چاہیے, وہ روزی کے لیے نہ بن جائے, وہ خالی تجارت کے لیے نہ بن جائے. نیت و ارادہ تمہارا حج کا رہے, پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے آسانی پیدا فرماتا ہے اور تمہیں یہ اجازت دیتا ہے کہ حج کے موقع پر تمہارے لیے کوئی بزنس اور تجارت وہاں پہ کرنا وہ ممنوع نہیں کیا گیا, تمہارے لیے منع نہیں کیا گیا, تمہارے لیے اس کو جائز کیا گیا. تمہارے لیے اسے کیا کیا گیا ہے؟ جائز کیا گیا. اور اگر یہ منع ہوتا بالفرض اور مسلمان کو منع کر دیا جاتا کہ حج کے موقع پر تم تجارت نہیں کر سکتے, تو یقین کیجئے حج کرنا اٹسیلف لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا, اٹسیلف لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا. کیونکہ یہ سارا جو آپ کو نظام اس دور کے اندر جو ہے نظر آتا ہے وہ اس آیت پاک کی روح سے, یہ اس کی اجازت کے اندر ساری چیزیں شامل ہوتی. اب وہ لوگ جو جدہ سے لے کر آپ کو جاتے ہیں مکہ مزمہ لے کر جاتے ہیں, وہ ان کی تجارت ہے اور ان کے لیے جائز ہے. مکہ مزمہ کے اندر جا کے زائرین ہوٹلز میں ٹھہرتے ہیں, وہ ان کی تجارت ہے ہوٹل اور ان کے لیے جائز کہا ہے.
وہاں سے ساری سواریوں کا انتظام کرنا، پھر حجاج کے لیے خدمت کرنا، ان کے لیے وہ سارا کچھ مہیا کرنا، یہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عظیم نعمت کا باعث ہے کہ حج حج تو ہے اس دور میں جس میں ہم زندہ ہیں، آئندہ آنے والے دنوں کی تو خبر نہیں، مگر اس دور میں اس ایک حج کے ساتھ لاکھوں لوگوں کا رزق حلال اور تجارت جو ہے اس کے ساتھ وابستہ ہے، حتیٰ کہ مکہ معظمہ کے لوگ اور مدینہ منورہ کے لوگ، وہ تو غالباً ایک حج سے پورے پورے سال کا ان کا انتظام ہو جاتا ہے، ایسی بات ہے کہ نہیں؟ یہ وہ اجازت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو عطا کر، کہ حالت احرام میں بندے نے احرام بھی پہنا ہوا ہو پھر بھی اس کے لیے تجارت کی اجازت دی گئی، پھر بھی اس کے لیے تجارت کی اجازت دی گئی، وہ اپنے ارکان سارے پورے کر لے، اور ارکان پورے کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اگر اپنی تجارت بھی کرتا رہے تو فرمایا لیس علیکم جناحم ان تبتغوا فضلا من ربکم، کہ تمہارے لیے حج کے دوران روزی تلاش کرنا، رزق حلال تلاش کرنے میں کوئی حرج نہیں کیا، کوئی حرج باقی نہیں، تم وہ کر سکتے. اتنی بات آپ لوگ سمجھ گئے؟ اب آئیے اپنی اس دور کی طرف. ہمارے ہاں یہ بڑا عام طور پہ کہا جاتا ہے، اے لو جی جنہیں حج عمرہ کرانے والے نے انہوں نے بالکل کاروبار ہی بنا لیا. اچھا بھائی یہ ایک کاروبار ہے، اس کو ذہنی طور پر عقلی طور پر ماننا چاہیے، یہ ایک کاروبار ہے، یہ بزنس ہے اور یہ تجارت ہے اور یہ جائز تجارت ہے، یہ تجارت ہے اور یہ جائز تجارت ہے، اور اس میں کوئی امر، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اولین دن سے جب سے حج کا کیا جا رہا ہے، جب سے لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو لوگ اخراجات کر کے ہی وہاں پہ جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے بھی لوگ اخراجات کرتے ہیں، یہ ایک بنیادی تقاضا ہے انسان کے جو ہے وہ اس سفر کا، بلکہ بندہ جہاں بھی سفر کرتا ہے اس کے اخراجات جو ہے اس کے اوپر اس کا پیسہ لگتا ہے تو وہ سفر کر سکتا ہے، اگر وہ پیسہ نہ لگے تو وہ سفر کر سکتا نہیں. ہاں ایک بات ہے جس کی طرف حج کی کمپنیاں اور حج کروانے والے افراد اور عمرہ کروانے والے افراد اور دیگر سارے لوگ جو اس زندگی کے ساتھ وابستہ ہیں، ان کو یہ ضرور چاہیے کہ جس کا بقیہ کسی بھی تجارت میں کسی بھی بندے سے ناجائز منافع لینا درست نہیں ہے، ضرورت سے بڑھ کر منافع لینا درست نہیں ہے. ہر چیز کی جو ہے اعتدال ہے جو دین نے ارشاد فرمایا ہے، جس طرح دنیا میں جتنا بھی ٹریول ہوتا ہے اس میں جہاں جہاں کسی کے ساتھ اگر کوئی زیادتی کی جائے گی، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ سجا بہا کے کھبا مار دینا، اب آپ کو سمجھ رہے ہیں، بتانا کچھ اور کرنا کچھ اور، پیسے جو ہے وہ 4 سٹار کے لے لینے، جا کے 3 سٹار یا 2 سٹار جو ہے وہ، یہ غیر مناسب ہے. اور اگر کسی نے آمدن کیا اور جان بوجھ کے کیا اور ارادتن کیا تو یقیناً اس نے گناہ کمایا. یعنی اعتدال کے ساتھ منافع لینا بھی جائز ہے کہ اللہ نے اجازت عطا فرمائی، حتیٰ کہ یہ تو لانے لے جانے والے نے، جو بندہ صرف حالت احرام میں وہاں پر موجود ہے، یہ اجازت تو اس کے لیے بھی ہے، یہ اجازت جو ہے یہ اس کے لیے بھی ہے کہ وہ حالت احرام میں بھی تجارت کر سکتا ہے. کیوں کہ اگر یہ چیزیں رستہ بند کر دیا جاتا تو میں اور آپ اگر فکر کرنے والے اور غور کرنے والے بندے ہیں تو سمجھئے کہ یہ کتنا مشکل ہو جاتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرنا اور لوگوں کے لیے قریب قریب ناممکن ہو جاتا. فرمایا فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، اور فرمایا جب تم عرفات سے واپس آؤ، جب تم عرفات سے واپس آؤ مزدلفہ کی طرف، فذکر اللہ تو اللہ کا ذکر کرو، عند المشعر الحرام مشعر حرام کے پاس. پھر اللہ کا ذکر کہاں کرو؟ مشعر حرام کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو. اب تجارت کی اجازت دے کے یہ جو آگے آئے آیت پاک کا حصہ ہے، یہ اس اصل کی طرف مسلمانوں کو جو ہے وہ رغبت دلا رہا ہے، اس اصل کی طرف.
کہ ہم نے تجارت کی تمہیں اجازت دی تو دیکھنا تمہاری ساری توجہ تجارت اور بزنس کی طرف نہ رہ جائے، فذکر اللہ، اللہ کے ذکر کو نہ بھول جانا، اللہ کے ذکر کو نہ بھول جانا. فرمایا جب تم عرفات سے نکلو، جب تم عرفات سے واپس آؤ، فاذا افضتم من عرفات، عرفات سے بندہ کہاں جاتا ہے؟ بولیے مزدلفہ. عرفات سے بندہ کہاں جاتا ہے؟ مزدلفہ، جہاں پہ ساری رات جو ہے وہ کھلے آسمان کے تلے حجاج میں رہنا ہوتا ہے. یہ اس کا ذکر ہے. عرفات کو آپ کو پتا ہے عرفات کیوں کہتے ہیں؟ حضرت سیدنا امیر المومنین امام المتقین باب العلم، حضرت سیدنا مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ سے ایک روایت ہے کہ جب حضرت سیدنا جبریل امین علیہ السلام حج کے مناسک لے کر اترے، جناب خلیل اللہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے، جب حج کے مناسک لے کر اترے تو آپ بار بار ارشاد فرماتے تھے حضرت جبریل امین علیہ السلام، قد عرفتا قد عرفتا قد عرفتا، کیا جناب ابراہیم کیا آپ حج کے مناسب کو جان گئے، پہچان گئے، کیا آپ نے سیکھ لیے؟ بار بار وہ عرفتا عرفتا ارشاد فرماتے تھے، تو اس وجہ سے اس میدان کا نام عرفات پڑ گیا. اس میدان کا نام عرفات. ایک روایت اور بھی ہے کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر اتارا، اور حضرت سیدہ حبا علیہ السلام کو جب اللہ کریم نے زمین پر اتارا، تو وہ کئی سو سال کے جدائی کے بعد جب ان دونوں کی ملاقات ہوئی تو اللہ کریم نے ان کی ملاقات اس میدان عرفات میں کروائی، اور اس مقام پر ان دونوں کی کئی سو سال کے بعد ملاقات ہوئی، سو ان دونوں نے ایک دوسرے کو پہچان لیا، اس لیے اس میدان کو میدان عرفات کہا جاتا. آپ کبھی تھوڑا غور کیجیے اس بات کے اوپر، ایمان کی لذت کے ساتھ پورا غور کیجیے اس بات کے اوپر، جب کوئی بندہ عرفات کے میدان میں جائے اور جب بندہ مزدلفہ کے میدان میں جائے، منا کے میدان میں جائے، مسجد الحرام میں جائے، تو وہ کبھی اس بات کے اوپر غور کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے جن مقامات کا ذکر اپنے کلام میں ارشاد فرمایا، جن مقامات کا ذکر اپنے کلام میں ارشاد فرمایا، جن مقامات کو مینشن کیا اپنے کلام میں، تو وہ مسلمان کتنا خوش نصیب ہے کہ وہ اپنی آنکھوں سے جا کے ان مقامات کی زیارت کر کے آتا ہے. ان مقامات کی بڑی شان ہے. دیکھیں اللہ اپنے کلام میں فرمائے فَإِذَا فَتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، بھائی اللہ کو پیدا کرنے والا ہے ساری کائنات کا، آخر ان مقامات کی کتنی فضیلت ہے. بھائی اوسلو بھی خدا کا پیدا کرتا ہے، مگر قرآن میں اوسلو کا نام تو کوئی نہیں. اب آپ کو سمجھ رہے ہیں؟ بھائی گجرات بھی خدا کا خدا من تعالیٰ کی تخلیق ہے، بھائی پاکستان بھی خدا تعالیٰ کی تخلیق ہے، امریکہ بھی خدا کی تخلیق ہے. یہ سارے روئے زمین کے جتنے بھی مقامات ہیں، ساری زمین اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق ہے، وہ خالق و مالک کائنات ہے. پھر ان جگہوں کی فضیلت کا عالم کیا ہے کہ جن جگہوں کا بائی نیم اللہ اپنے قرآن میں ذکر فرماتا ہے، اور اس مسلمان کی خوش نصیبی کا کیا کہنا، اس کی گڈ لک اور خوش قسمتی کا کیا کہنا کہ مسلمان اپنی آنکھوں سے جا کے ان مقامات کو دیکھ کر آئے جن کو اللہ نے اپنے کلام کا عنوان بنایا. فرمایا فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، جب تم عرفات سے نکلو، جب تم واپس ہو عرفات سے، فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، تو مشعر حرام کے پاس اللہ کا ذکر کرو. تو کہاں ذکر کرو؟ مشعر، بولیے نا، کہاں ذکر کرو؟ مشعر، مشعر حرام کے پاس اللہ کا ذکر کرو. مزدلفہ کی رات تھی، لوگ مزدلفہ میں یہ خاص پہاڑی ٹیلے کے قریب زیادہ جمع ہو رہے تھے، تو حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالک کو دیکھا تو ارشاد فرمایا، اے لوگو،
سارا مزدلفہ جو ہے یہ مشعر حرام ہے. سبحان اللہ. سارا مزدلفہ جو ہے وہ کیا ہے؟ مشعر حرام. بعض نے خاص خطاب اس میں مینشن کیا ہے، مگر وادی مقصر کے علاوہ یہ جتنے بھی دونوں پہاڑوں کے درمیان یہ جگہ ہے، پورا مزدلفہ جو ہے یہ مشعر حرام ہے. پورا مزدلفہ کیا ہے؟ مشعر حرام. کہ فرمایا جب تم عرفات سے نکلو واپس پلٹو اور مزدلفہ میں پہنچو تو وہاں پہ اللہ کا بہت ذکر کرو. وہاں پہ اللہ کا بہت ذکر کرو، تسبیحات پڑھو، اللہ تبارک تعالیٰ کی بڑائی جو ہے وہ بیان کرو، عبادات کرو، درود پاک پڑھو، اللہ کریم کو یاد کر کے تم وہ رات بسر کرو. اللہ کریم کو یاد کر کے وہ رات بسر کرو. پھر فرمایا بس روح کما ہداکم. سبحان اللہ. اور فرمایا اللہ کا ایسے ذکر کرو جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی. اپنی مرضی نہ درمیان میں لانا، خود ساختہ طریقے اڈاپٹ نہ کر لینا. فرمایا بس کرو اللہ کا ایسے ہی ذکر کرو کما ہداکم جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی. جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی، جو طریقہ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے لیے اپنے ذکر کا پسند فرمایا ہے، بھائی ذکر اس کا کرنا ہے تو اسی کی دی ہوئی ہدایات کے مطابق کرنا ہے. ایسی بات ہے کہ نہیں؟ یعنی آپ اپنی طرف سے خود ساختہ طریقے جو ہیں ان کو اختیار مت کیجئے. اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سارے طریقے واضح فرما دیے. جیسے جب بندہ ہوتا ہے عرفات میں، ایک ایگزامپل جو ہے وہ دیکھ، میں بات کو ختم کر دیتے ہوں. جب بندہ عرفات میں ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے عرفات والے دن نو سی لحاظ کو میدان عرفات میں دونوں نمازیں ظہر اور عصر کی اکٹھی ادا کی جاتی ہیں. ظہر کے وقت میں نماز ظہر اور عصر دونوں اکٹھی ادا کی جاتی ہیں، مگر نماز ظہر کے وقت میں. اور جب بندہ مزدلفہ میں جا پہنچے اور ابھی نماز مغرب کا وقت ہو تو اس کو نماز مغرب پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. اس کو نماز مغرب پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، چونکہ اس دن نماز مغرب پڑھی جائے گی نماز عشاء کے وقت میں. نماز مغرب پڑھی جائے گی نماز عشاء کے وقت میں. مغرب اور عشاء اکٹھی پڑھی جائیں گی، مگر مغرب کے وقت میں نہیں، عشاء کے وقت میں پڑھی جائیں گی. ظہر اور عصر اکٹھی پڑھی جائیں گی عرفات میں، مگر عصر کے وقت میں نہیں، ظہر کے وقت میں جو ہے ان کو ادا کیا جائے گا. اور جب بندہ مزدلفہ میں پہنچتا ہے، مشعر حرام میں پہنچتا ہے، مزدلفہ میں پہنچ کے جب مغرب اور عشاء ادا کرتا ہے تو ان کی ادائیگی کا خاص طریق جو ہے وہ سنت نبوی سے ثابت ہے کہ دونوں نمازوں کے لیے ایک اذان پڑھی جائے گی. دونوں نمازوں کے لیے ایک اذان پڑھی جائے گی، پہلے مغرب کے ایک اذان اور دو اقامت. ایک اذان اور اقامت دو، یہ مغرب کی اقامت الگ اور عشاء کی اقامت الگ. مغرب کے تین فرض پہلے پڑھے جائیں گے، اس کے بعد عشاء کے چار فرض پڑھے جائیں گے. پہلے ایک اذان، اس کے بعد مغرب کی اقامت، پھر مغرب کے فرائض ادا کیے جائیں گے، پھر دوسری اقامت پڑھی جائے گی، پھر عشاء کے فرائض جو ہے وہ ادا کیے جائیں گے، پھر مغرب کی سنتیں پڑھی جائیں گی، پھر عشاء کی سنتیں پڑھی جائیں گی، اس کے بعد وتر جو ہے وہ ادا کیے جائیں گے. یہ سارا کچھ، یہ خاص نقطہ ہے، یہ سارا کچھ جو ہے اس کی تفصیل قرآن مجید میں موجود نہیں ہے. اس کی تفصیل حدیث رسول میں ہے، اس کی تفصیل عمل مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے. حضور علیہ السلام نے مزدلفہ کی رات اس طرح مغرب پڑھی. اب اللہ کریم کیا ارشاد فرمانے، فرمایا اے لوگو بس روح اللہ کا ایسے ذکر کرو کما ہداکم جیسے اللہ نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی ہے. گویا کہا یہ جا رہا ہے ایک مفہوم کے مطابق، کہا یہ جا رہا ہے کہ اے لوگو اللہ تبارک تعالیٰ کی جو ہدایت ہے وہ تمہیں ذات پاک مصطفیٰ سے ملتی ہے.
تمہارے لیے اللہ کی ہدایت کو جاننے کا اور کوئی ذریعہ موجود نہیں ہے. جو کچھ حضور علیہ السلام نے کیا سو سنت نبوی جو ہے وہ بھی ہدایت الہی ہے. سنت نبوی ہدایت الہی ہے. فرمایا واذکروا اللہ کا ذکر کرو کما ہداکم جیسا کہ اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی اس کے مطابق ذکر کرو. اور جہاں پہ اس نے تمہیں فری ہینڈ دے دیا کہ اب تم بے شک کھڑے ہو کے کر لو, بیٹھے ہو بیٹھے کر لو, لیٹے ہو لیٹے کر لو, جیسے جیسے اس نے ہدایات اور اجازات عطا فرمائی اس کا ذکر کرنا ہے تو اس کے دی ہوئی ہدایت کے مطابق کرو. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ فرمایا لوگوں بے شک اس سے پہلے یعنی اسلام کی ہدایت سے پہلے بے شک تم لوگ گمراہ اور ناواقف تھے. تمہیں خبر نہیں تھی کہ رب کون ہے, تمہیں خبر نہیں تھی رب کے احکام کیا ہیں, تمہیں علم نہیں تھا کہ اللہ کو راضی کیسے کرنا ہے. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ اس سے پہلے ان آیات کے نزول سے پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمہارے اندر اعلان نبوت سے پہلے تم لوگ کیا تھے وہ بھی تو ذرا ذہن میں رکھا کرو کہ جب تمہیں دولت اسلام و ایمان مل گئی, جب تمہیں دولت ایمان و عمل صالح مل گئی تو اس سے پہلے تم کیا تھے, آج تم کیا ہو. فرمایا وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ اس سے پہلے تو تم سارے گمراہ ہی تھے, تاکہ تمہیں ہدایت کی قدر ہو سکے, تاکہ تمہیں ہدایت اسلام کی قدر ہو سکے. فرمایا تمہیں تو کوئی خبر نہ تھی کہ اللہ کون ہے, اللہ کو راضی کیسے کرنا ہے, اس کے احکام کیا ہیں, اس کے احکام کے اوپر عمل کیسے کرنا ہے. تمہیں عرفات مزدلفہ کی کیا خبر, تمہیں حج عمرہ کی کیا خبر تھی, تمہارے پاس اللہ کی سب سے بڑی نعمت موجود ہے. مصطفیٰ آ گئے, ان نے اعلان نبوت فرمایا, تم نے ان کی باتوں کو ایکسپٹ کیا, مگر اس سے پہلے تم کیا تھے؟ اس سے پہلے فرمایا تم ضرور گمراہوں میں سے تھے. تم ضرور کیا تھے؟ تم ضرور گمراہوں اور ناواقف لوگوں میں سے تھے, مگر اللہ نے فضل فرمایا تو تم نے اپنے ذکر کی ہدایت حضور علیہ السلام کے وسیلے سے عطا فرمائی. اللہ تبارک تعالی وحدہ لا شریک ہمیں زندگی میں بار بار حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ کریم جو ہمیں سے حج کی سعادت پائیں اللہ کریم انہیں آداب کے مطابق جملہ مناسک ادا کرنے والا بنائے. وما علینا الا البلاغ.